بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لبيك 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 يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سربراہ اور تحریک صراط مستقیم کے بانی ڈاکٹر مفتی محمد اشرف آصف جلالی، ان کو آج مرکز صراط مستقیم تاج باغ لاہور میں پولیس گردی کر کے گرفتار کیا گیا ہے. اس وقت مرکز صراط مستقیم تاج باغ لاہور سے لاہور کے تمام لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور طریقے صراط مستقیم کے کارکنان کے لیے پیغام ہے کہ وہ جلد از جلد پرامن احتجاج کے لیے سی آئی اے تھانہ ماڈل ٹاؤن کے پاس پہنچ کر اس پرامن احتجاج میں شریک ہوں.